أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على محمد وعلى آله वसल्लम। इंशाल्लाह आज हम सूरह नहल के 12वें रुकू का मुताला करेंगे। इससे पिछले रुकू का खात्मा इस बात पे हुआ था कि अहदाए हक अगर कुछ लोग वाज़ेह हक़ाइक़ पेश करने के बावजूद भी राय हक इख्तियार करने से गुरेज़ा रहते हैं तो आप फिक्रमंद ना हो। आपके ज़िम्मे सिर्फ हमारा पैगाम इन तक पहुंचा देना है। अब ये इन लोगों की अपनी स्वाबदीद है कि वो इस पैगाम पे ईमान लाते हैं या इससे मुंह मोड़ते हैं, क्योंकि हर कोई अपने अमाल का खुद जवाबदेह है। जो लोग अल्लाह ताला की दी हुई नेमतों को पहचान लेने के बावजूद इनका अमली तौर पे इनकार करते हैं, वो इन नेमतों का कुफर करते हैं और यही नाशुक्री है। जबकि नेमत की शुक्रगुजारी का सही तरीका ये है कि इस नेमत को अपनी ज़ात की नशोनमा और मखलूक खुदा की भलाई के लिए इस्तेमाल किया जाए। इस दुनिया में सबसे बड़ी नेमत हदायत है। आइए मुताले कुरान का आगाज इस दुआ के साथ करते हैं कि अल्लाह ताला हम सबको नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तुफैल कुरान करीम का सही मफहूम अता फरमाए। सूरह नहल रुकू नंबर 12, जो कि आयात 84 से 89 पर मुश्तमिल है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वयौमा नबअसु मिन कुल्लि उम्मतिन शहीदन, और जिस रोज हम उठा खड़ा करेंगे हर उम्मत से एक शाहिद। सुम्मा ला युज़नु लिल्लज़ीना कफ़रू वलहुम यस्तातबून, फिर ना इज़्ज़त मिले काफिरों को और ना इनसे अताब दूर किया जाए। युस्तातबून अताब से बना, ऐन ते बे खफगी दूर हो जाना। मेक अमेंड इन द हार्डशिप। अल्लाह ताला की नेमत यानी पैगाम हक को पहुंचा लेने के बावजूद इससे गुरेजा रहने वालों को इस बात का एहसास ही नहीं है कि एक वक्त आएगा जब हर उम्मत में से एक गवाह उठा खड़ा किया जाएगा जो पैगाम हक की सदाकत पे शहादत देगा। उस वक्त काफरों को ना तो कोई उज़र पेश करने की इजाजत मिलेगी और ना ही उन पर से जिल्लत और रसवाई का अजाब टल सकेगा। सूरह फुस्सिलत आयत नंबर 24 में इरशाद है, सो अगर वो सब्र करे बस आग उनके लिए ठिकाना है, और अगर वो अताब से बचना चाहेंगे तो नहीं वो अताब से बच निकलने वाले। वइज़ा अल्लज़ीना ज़लमुल अज़ाब, और जब देखते हैं जालिम अज़ाब, फला युखफ़फ़ु अन्हुम वला हुम युनज़रून, तो ना खफीफ होता है उनसे और ना ही उन्हें मोहलत मिलती है। युखफ़फ़ु खफफ से बना, फे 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 कमी की जाती, हल्का किया जाता, इट्स लाइटेंड और इट्स रिड्यूस्ड। राय हक से गुरेजा रहने और पहचान लेने के बावजूद भी इनकार करने वालों के सामने अजाब आएगा और वो उन्हें इस तरह से घेर लेगा कि ना तो उसकी शिद्दत में कमी होगी और ना ही उन्हें किसी तरह से मोहलत मिलेगी और उन्हें वो भुगतना ही पड़ेगा। ऐसे लोगों के अंजाम के बारे में सूरह अल बकरा आयत नंबर 162 में इरशाद है, रह पड़े हैं इसी में, ना खफीफ होता है इन पर से अजाब और ना ही मिलती है इन्हें कोई मोहलत। वाइदार अल्लज़ीना अशरकू शुरकाअहुम, और जब देखते मुशरिक अपने शरीकों को, कालू रब्बना हाउलाए शुरकाउना अल्लज़ीना कुन्ना नदउ मिन दूनिक, वो कहते हैं ऐ हमारे रब, ये हमारे शरीक हैं जिनको हम पुकारते रहे आपको छोड़ के। फाल्को इलैहिमुल कौला इन्नकुम लकाज़िबून, तब वो डाल देते हैं इन पे बात, बेशक तुम ही झूठे हो। नदू, हम जिनसे दुआएं मांगते थे, यूज्ड टू इन्वोक। जब वो लोग जो खुदा के साथ दूसरों को शरीक बनाए रखते थे उन्हें देखेंगे जिन्हें उन्होंने शरीक बनाए रखा तो कह उठेंगे, ऐ हमारे रब, ये वो हस्तियां हैं जिन्हें हम आपके सिवा पुकारा करते थे।
اس پہ ان کے وہ شرکا انہی کی بات کو انہی پہ لوٹا دیں گے اور برملا کہیں گے کہ تم بالکل جھوٹے ہو، ہم کسی بھی طرح سے تمہاری کارسانی میں شریک نہ تھے۔ سورہ یونس آیت نمبر 28 میں ارشاد ہے، جس روز ہم اکٹھا کریں گے سب کو، پھر ہم کہیں گے ان سے جو شرک کرتے رہے، ٹھہرے رہو اسی جگہ تم بھی اور تمہارے شریک، پس ہم زوال ڈال دیں گے ان کا بھائی میں اور کہیں گے ان کے شرکا تم ہماری بندگی تو نہیں کرتے تھے۔ وَأَلْقَوْا إِلَى اللَّهِ يَوْمَئِذٍ السَّلَامَ، اور وہ ڈال دیتے ہیں سب پر اس روز اللہ تعالیٰ کے حضور۔ وَضَلَّ عَنْهُمْ مَا كَانُوا يَفْتَرُونَ، اور گم ہو جاتے ہیں ان سے جو افطرا وہ کرتے رہے۔ الَّذِينَ كَفَرُوا وَصَدُّوا عَنْ سَبِيلِ اللَّهِ، جنہوں نے کفر کیا اور روکتے رہے اللہ کی راہ سے، زدناہم عذابا فوق العذاب بما كانوا يفسدون، زیادہ کر دیتے ہیں ہم ان کے عذاب پہ عذاب کیونکہ وہ فساد مچاتے رہے۔ یفترون فری سے بنا، فے رے جی خود سے گڑتے، یوز ٹو فیبریکیٹ۔ اس دنیا میں کفر و شرک کرنے والوں کو اپنے اعمال کی حقیقت واضح ہو جائے گی، ان کے تمام فسادہ عقائد کے بت ٹوٹ جائیں گے اور وہ اللہ تعالیٰ کے حضور سب پر ڈال دیں گے اور اپنی عاجزی کو تسلیم کریں۔ اور وہ لوگ جو خود بھی پیغام حق کا انکار کرتے رہے اور اپنی مفاد پرستی اور خود ساختہ عقائد کی وجہ سے دوسروں کو بھی رائے حق سے دور رکھا، ان پہ عذاب بڑھتا جائے گا۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ لوگ معاشرے میں ناہمواریاں پیدا کرتے رہے اور فتنہ و فساد کو فروغ دیتے رہے۔ وَيَوْمَ نَبْعَثُ فِي كُلِّ أُمَّةٍ شَهِيدًا عَلَيْهِمْ مِنْ أَنفُسِهِمْ، اور جس روز ہم مبعوث کریں گے ہر امت سے ایک شاہد اس پہ انہی میں سے، وَجِئْنَا بِكَ شَهِيدًا عَلَىٰ هَٰؤُلَاءِ، اور ہم لائیں گے آپ کو شاہد ان پہ، وَنَزَّلْنَا عَلَيْكَ الْكِتَابَ تِبْيَانًا لِكُلِّ شَيْءٍ، اور ہم نے نازل فرمائی آپ پہ کتاب کلا بیان ہر شے کا، وہدیٰ ورحمۃ وبشر للمسلمین، اور ہدایت اور رحمت اور بشارت مسلمین کے لیے، تبیانا صاف بیان، وضاحت، کلیریفیکیشن۔ اے قاری قرآن، ذرا اس وقت کا تصور تو کرو جب ہر امت میں سے ایک گواہ اٹھا کھڑا کیا جائے گا اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سب پہ گواہ ہوں گے۔ اس حقیقت کا بیان سورہ نساء آیت نمبر 41 میں بھی ہے ترجمہ۔ تو کیسا ہوگا جب ہم لائیں گے ہر امت سے ایک شاہد اور ہم لائیں گے آپ کو ان سب پہ شاہد، اور اس وقت گواہی یہی ہوگی کہ لوگوں تک اللہ تعالیٰ کا پیغام من و عن پہنچا دیا گیا، جو اس کتاب یعنی قرآن کریم کی شکل میں نازل کیا گیا ہے۔ یہ ایک ایسی کتاب ہے جو زندگی کے تمام امور کا احاطہ کرتی ہے اور ہر شے کو کھول کھول کے بیان کرتی ہے، اور ان لوگوں کے لیے جو اس پہ ایمان لاتے ہیں اور اس پہ عمل کرتے ہیں، ہدایت، رحمت اور بشارت کا سامان ہے۔ مختصر خلاصہ 12ویں رکوع کا، راہ ہدایت کو پہچان لینے کے باوجود اس کا کفر کرنے والوں کو اس بات کا احساس ہی نہیں کہ ہر امت میں سے ایک گواہ پیغام حق کی صداقت پر شہادت دے گا، تب کافروں کو نہ تو کوئی عذر پیش کرنے کی اجازت ملے گی اور نہ ہی ان سے ذلت و رسوائی کا عذاب ٹل سکے گا۔ شرک کرنے والوں کے شرکا ان کی بندگی سے انکار کر دیں گے، اور حقیقت اس انداز سے واضح ہوگی کہ وہ اللہ تعالیٰ کے حضور سب پر ڈال کر اپنی عاجزی کا اظہار کریں۔ جو لوگ راہ حق سے گریزاں رہے اور دوسروں کو بھی اپنے مفادات اور خود ساختہ نظریات کی بدولت راہ حق سے دور کیا، ان کے لیے عذاب پر عذاب بڑھتا رہے گا۔ ایک وقت آئے گا
جب ہر امت سے اسی پہ ایک گواہ کھڑا کیا جائے گا اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سب پر گواہ ہوں گے. اس وقت گواہی یہی ہوگی کہ لوگوں تک اللہ تعالیٰ کا پیغام من و عن پہنچا دیا گیا جو اس کتاب یعنی قرآن کریم میں موجود ہے. یہ کتاب ایمان لانے اور اعمال صالح کرنے والوں کے لیے ہدایت اور رحمت کی بشارت ہے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو قرآن کریم کو صحیح طور پہ سمجھنے اور اس پہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت مبارکہ کے مطابق عمل کرنے کی توفیق عنایت فرمائے. صدق اللہ العلی العظیم. صلی اللہ تعالی علی حبیبہ محمد وآلہ وسلم.